बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम नाजरीन। एस्ट्रोलॉजर सईदुल हसन आपकी खिदमत में हाजिर है। नाजरीन, सबसे पहले चैनल को सब्सक्राइब करें, बेल आइकन को प्रेस करें ताकि आने वाली वीडियो का नोटिफिकेशन आपके पास आ सके। तो आज नाजरीन जो हमारा सब्जेक्ट है, जो हमारा टॉपिक है, वो है बहुत ही दिलचस्प टॉपिक है। हमारे माशरे का बहुत ही कॉमन सब्जेक्ट है। तो नाजरीन, आज हमने बात करनी है लव मैरिज के हवाले से। तो लव मैरिज के हवाले से नाजरीन, कौन से ऐसे प्लैनेट्स की प्लेसमेंट होती है उसको हम देखें। नाजरीन, लव मैरिज को हम अपने बर्थ चार्ट में, जिसे हम कुंडली बोलते हैं, लग्ना चार्ट बोलते हैं, मून चार्ट में, चलित चार्ट में, इसके साथ साथ D9 चार्ट में भी हम इन चीज़ों को देख सकते हैं। तो जिन चीज़ों की मैं बात करूंगा वो मैं बात करूंगा आज लगन चार्ट के हवाले से। तो अगर लगन चार्ट में नाजरीन ऐसा कोई प्लैनेट की प्लेसमेंट हो तब आपकी लव मैरिज होगी। सबसे पहले लव मैरिज होगी पर बात करेंगे, उसके बाद ये बात करेंगे कि आया कि लव मैरिज आगे चलकर कामयाब होगी या कि उसमें कुछ प्रॉब्लम्स या मसले मसाइल हमें हो सकते हैं। तो देखें नाजरीन, लव मैरिज के लिए जो चीज़ें हमें देखना होती हैं, हमें बर्थ चार्ट में नाजरीन सबसे पहले 7th हाउस को देखना है। जैसा कि आप जानते हैं कि 7th हाउस हमारी मैरिज है, हमारी लाइफ पार्टनर है, और उसके साथ हमने देखना है 5th हाउस। 5th हाउस हमारा रोमांस है। 5th हाउस का लॉर्ड अगर 7th हाउस में प्लेस हो नाजरीन, 7th हाउस का लॉर्ड अगर 5th हाउस में प्लेस हो, तब हमारी लव मैरिज हो सकती है। 5th हाउस का लॉर्ड और 7th हाउस का लॉर्ड की प्लेसमेंट अगर 11th हाउस में भी हो तब भी हमारी लव मैरिज हो सकती है। इसके साथ नाजरीन ये है कि 5th हाउस का लॉर्ड और 7th हाउस का लॉर्ड में, या आप देख सकते हैं कि 5th साइन में अगर 5th साइन का लॉर्ड अपने ओन साइन में है और 7th साइन का लॉर्ड अपने ओन साइन में है, तो तब भी हमारी लव मैरिज हो सकती है। इसके साथ साथ नाजरीन, इसमें हमें ये देखना है कि 5th हाउस का लॉर्ड 7th हाउस का लॉर्ड जो है वो कंबस्ट ना हो, कंबस्ट नहीं होने चाहिए। इसके अलावा नाजरीन ये है कि 7th हाउस के लॉर्ड की अगर 5th हाउस में प्लेसमेंट हो और उसके साथ वो एग्जाल्टेड हो, तब भी हमारी लव मैरिज हो सकती है। और इसी तरह 5th हाउस का लॉर्ड की प्लेसमेंट 7th हाउस में हो, या कि 5th हाउस का लॉर्ड और 7th हाउस का लॉर्ड की प्लेसमेंट अगर 5th हाउस में होती है, तब भी हमारी लव मैरिज हो सकती है। 5th हाउस के लॉर्ड और 7th हाउस के लॉर्ड की प्लेसमेंट अगर 7th हाउस में हो, तब भी हमारी लव मैरिज हो सकती है। और 5th हाउस का लॉर्ड और 7th हाउस का लॉर्ड जो है वो 11th हाउस में प्लेस हो, तब हम लव मैरिज से गेंस हो सकते हैं, काफ़ी ज़्यादा गेंस हो सकते हैं, हमारी लव मैरिज कामयाब हो सकती है। तो अब बात करते हैं नाजरीन कि लव मैरिज होने के बाद लव मैरिज कामयाब होगी या कि नाकाम होगी। तो उसमें नाजरीन सबसे पहले तो नाजरीन हमने यही देखना है कि लव मैरिज होने के लिए 5th हाउस का लॉर्ड और 7th हाउस का लॉर्ड कंबस्ट नहीं होना चाहिए। और उसमें देखें अगर अब बात करते हैं दूसरी कि हमारी शादी कामयाब होगी लव मैरिज, या कि आगे चलकर मसले मसाइल होंगे या नाकाम होगी।
تو اس میں ہمیں ناظرین اگر تو ففتھ ہاؤس کا لارڈ سکس ہاؤس میں پلیس ہو، ففتھ ہاؤس کا لارڈ ایٹھ ہاؤس میں پلیس ہو، ففتھ ہاؤس کا لارڈ 12th ہاؤس میں پلیس ہو، تو تب ہمیں شادی سے آگے شادی کے بعد بھی مسئلے مسائل ہو سکتے ہیں، لو میرج میں مسئلے مسائل چلیں گے ہمارے۔ اس کے ساتھ ففتھ ہاؤس کے لارڈ کے ساتھ اگر کیتو کی پلیسمنٹ ہو اور ساتھ وہ سکس ہاؤس میں ہو، ایٹھ ہاؤس میں ہو، 12th ہاؤس میں ہو، تب بھی ہمیں شادی کے بعد وہ چیزیں نہیں مل سکیں گی جو ہم چاہتے ہیں، ہماری سیپریشن بھی ہو سکتی ہے۔ اسی طرح سیونتھ ہاؤس کا لارڈ سکس ہاؤس میں پلیس ہو اور اس کے ساتھ کیتو کی پلیسمنٹ ہو، تب بھی ایسا ہو سکتا ہے کہ ہمیں شادی کے بعد وہ چیزیں نہ مل سکے جو ہم ایکسپیکٹ کر رہے ہیں۔ سیونتھ ہاؤس کا لارڈ ایٹھ ہاؤس میں کیتو کے ساتھ پلیس ہے، تب بھی ایسا ہو سکتا ہے۔ سیونتھ ہاؤس کا لارڈ کیتو کے ساتھ 12th ہاؤس میں پلیس ہے، تب بھی ایسا ہو سکتا ہے۔ ففتھ ہاؤس کا لارڈ ناظرین اگر ففتھ ہاؤس کے لارڈ میں اگر سیٹن کیتو راہو کی پلیسمنٹ ہے، تب بھی ہمارے ساتھ ایسا ہوگا کہ ہماری شادی لو میرج ہوگی تو صحیح، کامیاب نہیں ہوگی۔ سیون اور وہ ساتھ اس کے ساتھ وہ سے چھ سکس اور ایٹھ اور 12th ہاؤس میں پلیسمنٹ ہو ان کی، سیٹن راہو کیتو کے ساتھ۔ اسی طرح سیونتھ ہاؤس کے لارڈ کو ہم نے دیکھنا ہے، اس میں اگر سیٹن راہو کیتو کی پلیسمنٹ سکس ہاؤس میں ہے، ایٹھ ہاؤس میں ہے اور 12th ہاؤس میں ہے، تب بھی ہماری لو میرج تو ہوگی لیکن اس میں کامیابی نہیں ہوگی۔ اگر ففتھ ہاؤس کے لارڈ پر کیتو کا اسپیکٹ پڑ رہا ہے، ففتھ ہاؤس کے لارڈ پر سیٹن کا اسپیکٹ پڑ رہا ہے، ففتھ ہاؤس کے لارڈ پر اگر راہو کا اسپیکٹ پڑ رہا ہے اور وہ 6 8 12 گھر میں پلیس ہیں، تب بھی ہمیں لو میرج تو ہوگی لیکن اس میں ہمیں کامیابی نہیں ہوگی۔ سیونتھ ہاؤس کا لارڈ اگر کیتو راہو اور سیٹن کے ساتھ سکس ہاؤس میں، ایٹھ ہاؤس میں، 12th ہاؤس میں پلیسمنٹ ہو ان کی، تب بھی ہمیں ناظرین جو گینز ہیں وہ ہمیں نہیں مل سکیں گے، ہماری سیپریشن دوبارہ ہو سکتی ہے۔ تو اس کے ساتھ ساتھ ناظرین یہ ہے کہ اگر سیونتھ ہاؤس کا لارڈ پر سیٹن راہو کیتو کا اسپیکٹ بھی پڑ رہا ہو، تب بھی ہماری سیپریشن ہو سکتی ہے دوبارہ لو میرج ہونے کے بعد۔ ففتھ ہاؤس کے لارڈ پر سیٹن راہو کیتو کا اسپیکٹ بھی پڑ رہا ہو، تب بھی ہمارے شادی کے بعد لو میرج ناکام ہو سکتی ہے، لو میرج ہوگی ناکام ہو سکتی ہے۔ اس کے ساتھ ساتھ ناظرین ہمیں دیکھنا ہے کہ اگر ہم یہ چیزیں ہم مون چارٹ میں، چلت چارٹ میں دیکھ سکتے ہیں اور D9 چارٹ میں دیکھ سکتے ہیں۔ D9 چارٹ میں اسپیشلی جو ہے اس میں ہم نے ففتھ ہاؤس اور سیونتھ ہاؤس کے اس میں دیکھنا ہے کہ وہ ڈیبلیٹیشن میں تو نہیں ہے اپنے ففتھ ہاؤس کا لارڈ اور سیونتھ ہاؤس کا لارڈ اگر ڈیبلیٹیشن میں ہوگا تب بھی ہماری شادی تو ہوگی لو میرج، لیکن اس میں ہمیں گینز نہیں ہوں گے، یا ان پر کیتو راہو سیٹن کا اسپیکٹ بھی پڑے گا تب ہمیں گینز نہیں ہوں گے۔ تو اس میں ناظرین اگر تو ففتھ ہاؤس کا لارڈ سیونتھ ہاؤس کا لارڈ 11th ہاؤس میں پلیس ہو، کیندر میں پلیس ہو، کیندر کا مطلب یہ ہے کہ فرسٹ ہاؤس، فورتھ ہاؤس، سیونتھ ہاؤس اور 10th ہاؤس میں پلیس ہوں، فرسٹ ہاؤس میں پلیس ہوں، سیکنڈ ہاؤس میں پلیس ہوں، تھرڈ ہاؤس میں پلیس ہوں، تو تب ہمیں لو میرج کے بعد خاطر خواہ گینز مل سکتے ہیں، یعنی مول ترکون میں پلیس ہو، کیندر میں پلیس ہو۔ اور پھر ہمیں ناظرین یہ ہے کہ اگر 11th ہاؤس میں پلیس ہوں، کہہ لیں کہ وینس اور سن، سیونتھ ہاؤس کا لارڈ اور ففتھ ہاؤس کا لارڈ، تب ہمیں لو میرج سے گینز ہوں گے، لیکن ہمیں اس میں 11th ہاؤس کے لارڈ کی پلیسمنٹ اور اس کی پوزیشن کو دیکھنا ہوگا کہ وہ ایگزالٹڈ ہے، ڈیبلیٹیٹڈ ہے، کمبسٹ ہے۔ تو یہ ناظرین یہ بیسک چیزیں ہیں جو میں نے آج آپ کو بتائی کہ ہمیں لو میرج ہماری کامیاب ہوگی یا ہماری لو میرج ہم اپنے اسٹرالوجی میں کس طرح سے چیک کر سکتے ہیں۔ تو ناظرین اگر آپ کے برتھ چارٹ میں ایسا کوئی یوگ بنتا ہے تو آپ مجھ سے میل میں بھی کنسلٹ کر سکتے ہیں، میرے پیج پر لائک فالو کر سکتے ہیں، اور اس کے ساتھ ساتھ
مجھے واٹس ایپ پر کنسلٹ کر سکتے ہیں. میرا واٹس ایپ کا نمبر ہے 0300 770 3343. تو اسی کے ساتھ ناظرین میری ویڈیو کو اگر آپ کو پسند آئے تو کائنڈلی شیئر بھی کریں ویڈیو کو. بہت شکریہ. اسی کے ساتھ اجازت دیجیے. اللہ حافظ.